جاری رہنے کا امکان۔ تفصیل کے مطابق پنجاب کے میدانی علاقوں میں آج رات سے کل صبح کے وقت شدید دھند ہوگی۔ 2 یا 3 روز کے بعد پنجاب کے کچھ بالائی علاقوں میں ہلکی بارش ہونے کا امکان ہے، جس کے بعد پنجاب میں دھند کی شدت کچھ حد تک کم ہو جائے گی۔ کراچی سمیت سندھ کی ساحلی پٹی میں اور سندھ کے میدانی علاقوں میں اگلے چند دن تک مطلع صاف موسم خشک ہوگا۔ 2 دن کے بعد سردی کی شدت میں کمی ہونے کا امکان ہے۔ وادی کوئٹہ میں تیز اور ٹھنڈی ہواؤں کا سلسلہ 2 دن کے بعد ختم ہوگا۔ اگلے 2 سے 3 دن تک بلوچستان کے تمام علاقوں میں مطلع صاف موسم خشک ہوگا۔ وادی پشاور میں کل صبح کے وقت شدید دھند ہوگی۔ 2 روز کے بعد دھند کا سلسلہ کافی حد تک کم ہو جائے گا اور 2 یا 3 روز کے بعد خیبر پختونخوا کے کچھ بالائی علاقوں میں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ شمالی علاقوں کی وادیوں میں شدید سردی، مزید 2 یا 3 دن تک موسم خشک، 3 روز کے بعد شمالی علاقہ جات میں مزید برفباری کا امکان ہے۔ اسلام آباد میں آج کم سے کم ٹیمپریچر 1 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور میں 2، فیصل آباد میں 2، ملتان میں 4، سکھر میں 7، حیدرآباد میں 8، کراچی میں 11، کوئٹہ میں -5، ڈی اے خان میں 3، پشاور میں 1، سکردو میں کم سے کم -21 ڈگری سینٹی گریڈ، گلگت میں -6، چترال میں -2، مظفر آباد میں 1، مری میں -3 اور سری نگر میں 0 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔